कह सकते हैं कि इसकी जगह मैं बैठना चाहता हूँ, लेकिन क्या मैं ये भी सोच सकता हूँ कि आर्मी की जगह मैं बैठना चाहता हूँ, उसके दफ्तर को मैं ऑक्युपाई करना चाहता हूँ, मैं आर्मी हाउस में जाना चाहता हूँ? जब ये तस्वुर ही नहीं है यहाँ पर और महाज जंग ही ये नहीं है, मुझे क्या पड़ी है कि मैं ये बात कहूँ कि मेरी जंग जो है आर्मी चीफ के साथ है या मेरी जंग ISI के साथ है, लेकिन वो जंग न लड़े हमारे साथ। हम इस बात की बात करते हैं। ये जो आप लोगों ने एक तस्वुर कायम किया हुआ है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई, बाबा हम नहीं लड़ रहे, वो लड़ रहे हैं। उनसे दरख्वास्त है कि आप ये जंग न लड़ें, यह आपके फ़ायदे में नहीं है। आप रियासती इदारा हैं और डायरेक्ट रियासत के तहफ़्फ़ुज़ की ज़िम्मेदारी फिर आप पर आती है। तो इस हवाले से हमारी सोच का एहतराम किया जाए, हमारी सोच को एक मुतवाज़न और एक सही सोच से ताबीर किया जाए। हम किसी से इदारों से जंग नहीं लड़ना चाहते, लेकिन अगर वो गलत काम करता है तो क्या गलत को गलत भी ना कहें, शिकायत भी ना करें, गिला भी ना करें। ये कोई इंडिया की फ़ौज है कि हमसे गिला ना करें और उसको दुश्मन समझे। अपनों से शिकायत होती है। मैं पाकिस्तान के इदारों से शिकायत करता हूँ, मैं पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन से शाकी हूँ, मैं पाकिस्तान के नेब से शाकी हूँ, मैं पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट से शाकी हूँ। जो इस किस्म की हरकतें करें, पार्टियों को तोड़ने का किरदार अदा करें, पार्टियों के लोगों से डायरेक्ट अप्रोच करने की कोशिश करें, खुफिया मुलाकातें उनके साथ करें, उनको लालचें दें, जमात को तोड़ने के लिए अपना किरदार अदा करें। अब ये चीज़ें जब हम तक पहुँचेंगी तो गिला तो पैदा होगा। हमने तो उनके बारे में, हम तो कहते हैं फ़ौज मुत्तहिद रहे, हम तो कहते हैं इदारे मुस्तहकम रहें। तो हम इदारों का इस्तेहकाम चाहते हैं और वो सियासी पार्टी को कमज़ोर देखना चाहते हैं। ये है असल चीज़ जिसकी तस्वीर हमें सही तौर पर कौम के सामने पेश करना चाहिए। सवाल ये है कि सब कह रहे हैं कि नब जब आपकी पार्टी की दूसरे लोगों पे हाथ डाल रहा है वो एक गलत काम है, लेकिन टारगेट ये है कि अगर सिर्फ मौलाना साहब को गिरफ्तार किया गया तो हम नैब का भी गिराव करेंगे। हम हर हाँ, ये बात ज़रूर है कि मुझ पर, इसकी वजह यह है कि मुझ पर हमला, पूरी जमीयत उलमा इस्लाम पर हमला तस्वुर किया जाएगा। और जलीजान पे हमला जी, अगर जलीजान पर हमला फिर मेरे ऊपर हमला तस्वुर किया जाएगा। इनको ज़रा अपना ज़ोर लगाने दें। ये सोचते हैं उसको पकड़ लो, उसको पकड़ लो, उसको पकड़ लो तो फजल वहाँ पर दबाव आ जाएगा। खातर जमा रखें, खातर जमा रखें। ये चीज़ें हम खेल चुके हैं, ये पुराने खेल हैं जो गुजर चुके हैं। नेब का जो हरबा था वो एक वक्त तक काम आता रहा इनके, अब वो ठुस हो चुका है। नेब कुछ भी नहीं है और अब नेब खतरे में है। कल जो भी हुकूमत आएगी नेब का खात्मा कर देगी। लिहाजा नेब के अफसरान भी हुदूद में रहें, वो लोगों से ज़ाती दुश्मनी न पैदा करें। हम भी नेब के अफसरों को जानते हैं कि 4-5 सियासी लोगों को तो नुमाया कर रहे हैं कि उनके खिलाफ एहतसाब हो रहा है और हज़ारों लोगों के खिलाफ केसेस करके उनके साथ बार्गेनिंग कर रहे हैं, रिश्वतें वसूल कर रहे हैं। खुद इतना बड़ा करप्ट इदारा ये दूसरों के करप्शन का एहतसाब करने का हक रखता है। छोड़ो, जाएं अपने हवाले से सोचें। करप्शन जो है करप्शन साबित नहीं है, BRT खुद करप्शन है। साबित कर रहे हैं क्या माना है? हमारा उनसे क्या जंग है? मैं ये तो कह सकता हूँ बेतौर एक सियासी कारकुन के कि वज़ीर आज़म के मनसब पर मैंने बैठना है। इस वज़ीर आज़म को हटाकर यहाँ मैं बैठना चाहता हूँ। आप कह सकते हैं कि इसकी जगह मैं बैठना चाहता हूँ, लेकिन क्या मैं ये भी सोच सकता हूँ कि आर्मी की जगह मैं बैठना चाहता हूँ, उसके दफ्तर को मैं ऑक्युपाई करना चाहता हूँ, मैं आर्मी हाउस में जाना चाहता हूँ? जब ये तस्वुर ही नहीं है यहाँ पर और महाज जंग ही ये नहीं है, मुझे क्या पड़ी है कि मैं ये बात कहूँ कि मेरी जंग जो है आर्मी चीफ के साथ है या मेरी जंग ISI के साथ है, लेकिन वो जंग न लड़े हमारे साथ। हम इस बात की बात करते हैं। ये जो आप लोगों ने एक तस्वुर कायम किया हुआ है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई, बाबा हम नहीं लड़ रहे, वो लड़ रहे हैं। उनसे दरख्वास्त है कि आप ये जंग न लड़ें, यह आपके फ़ायदे में नहीं है। आप रियासती इदारा हैं और डायरेक्ट रियासत के तहफ़्फ़ुज़ की ज़िम्मेदारी फिर आप पर आती है। तो इस हवाले से हमारी सोच का एहतराम किया जाए, हमारी सोच को एक मुतवाज़न और एक सही सोच से ताबीर किया जाए। हम किसी से इदारों से जंग नहीं लड़ना चाहते, लेकिन
اگر وہ غلط کام کرتا ہے تو کیا غلط کو غلط بھی نہ کہیں، شکایت بھی نہ کریں، گلہ بھی نہ کریں. یہ کوئی انڈیا کی فوج ہے کہ ہم سے گلہ نہ کریں اور اس کو دشمن سمجھیں. اپنوں سے شکایت ہوتی ہے. میں پاکستان کے اداروں سے شکایت کرتا ہوں. میں پاکستان کے الیکشن کمیشن سے شاکی ہوں. میں پاکستان کے نیب سے شاکی ہوں. میں پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ سے شاکی ہوں جو اس قسم کی حرکتیں کریں، پارٹیوں کو توڑنے کا کردار ادا کریں، پارٹیوں کے لوگوں سے ڈائریکٹ اپروچ کرنے کی کوشش کریں، خفیہ ملاقاتیں ان کے ساتھ کریں، ان کو لالچیں دیں، جماعت کو توڑنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. اب یہ چیزیں جب ہم تک پہنچیں گی تو گلہ تو پیدا ہوگا. ہم نے تو ان کے بارے میں، ہم تو کہتے ہیں فوج متحد رہے، ہم تو کہتے ہیں ادارے مستحکم رہیں. تو ہم اداروں کا استحکام چاہتے ہیں اور وہ سیاسی پارٹی کو کمزور دیکھنا چاہتے ہیں. یہ ہے اصل چیز جس کی تصویر ہمیں صحیح طور پر قوم کے سامنے پیش کرنا چاہیے. سوال یہ ہے کہ سب کہہ رہے ہیں کہ نب جب آپ کی پارٹی کی دوسرے لوگوں پہ ہاتھ ڈال رہا ہے وہ ایک غلط کام ہے، لیکن ٹارگٹ یہ ہے کہ اگر صرف مولانا صاحب کو گرفتار کیا گیا تو ہم نیب کا بھی گراؤ کریں گے. ہم ہاں یہ بات ضرور ہے کہ مجھ پر، اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھ پر حملہ، پوری جمعیت علماء اسلام پر حملہ تصور کیا جائے گا. اور جلیل جان پہ حملہ، جی اگر جلیل جان کو پکڑا جلیل جان پر حملہ پھر میرے اوپر حملہ تصور کیا جائے گا. مولانا صاحب اس دوران ان کو ذرا اپنا زور لگانے دیں. یہ سوچتے ہیں اس کو پکڑ لو، اس کو پکڑ لو، اس کو پکڑ لو تو فضل الرحمان پر دباؤ آ جائے گا. خاطر جمع رکھیں، خاطر جمع رکھیں. یہ چیزیں ہم کھیل چکے ہیں، یہ پرانے کھیل ہیں جو گزر چکے ہیں. نیب کا جو حربہ تھا وہ ایک وقت تک کام آتا رہا ان کے، اب وہ ٹھس ہو چکا ہے. نیب کچھ بھی نہیں ہے اور اب نیب خطرے میں ہے. کل جو بھی حکومت آئے گی نیب کا خاتمہ کر دے گی. لہٰذا نیب کے افسران بھی حدود میں رہیں، وہ لوگوں سے ذاتی دشمنی نہ پیدا کریں. ہم بھی نیب کے افسروں کو جانتے ہیں کہ 4-5 سیاسی لوگوں کو تو نمایاں کر رہے ہیں کہ ان کے خلاف احتساب ہو رہا ہے اور ہزاروں لوگوں کے خلاف کیسز کر کے ان کے ساتھ بارگیننگ کر رہے ہیں، رشوتیں وصول کر رہے ہیں. خود اتنا بڑا کرپٹ ادارہ یہ دوسروں کے کرپشن کا احتساب کرنے کا حق رکھتا ہے. چھوڑو، جائیں اپنے حوالے سے سوچیں. کرپشن جو ہے کرپشن ثابت نہیں ہے. بی آر ٹی خود کرپشن ہے، ثابت کر رہے ہیں کیا مانا ہے. مولانا صاحب یہ بتائیں، سینٹ انتخابات کے بعد اگر جو پرویز خٹک صاحب کی صحت خود اس بات کی گواہی ہے جو بی آر ٹی لانگ مارچ کب کریں گے؟ کیونکہ کوئی بھی نمائندہ آتا ہے پریس کانفرنس کرتا ہے تو پہلے یہی کہتا ہے کہ لانگ مارچ نہیں ہوگا، کیونکہ پہلے جو ہے پی ڈی ایم نے فیصلہ کیا تھا کہ استعفے دیں گے، استعفے بھی نہیں آئے تو لانگ مارچ بھی نہیں ہوگا. تو چند دن ان کو خوش ہونے دیں یار، کچھ بیان کرنے دیں ان کو. اس طرح چلتا رہتا ہے چھوٹی موٹی باتیں. جب ہم کسی بات میں کوئی آگے پیچھے ہو جاتے ہیں، کوئی تاریخ تبدیل کر لیتے ہیں، کوئی حکمت عملی، تو وہ سمجھتے ہیں کہ دیکھو وہ ناکام ہو گئے ہیں ان کے پاس. تو یہ چند دن ان کو بھی خوش ہونے دیں یار، پاکستان میں رہ رہے ہیں وہ بھی آخر. مولانا صاحب آپ نے خفیہ ملاقاتوں کی بات کی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے جو مرکزی رہنما ہیں، وفاقی اس میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ باقاعدہ طور پہ یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ ہم خود بھی وہاں پر اپنے دوست رکھتے ہیں، ان سے ہماری بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں. تو کیا ان کی یہ خفیہ ملاقاتیں نہیں ہیں؟ خفیہ ملاقاتیں ہماری ضرورت نہیں ہے، خفیہ ملاقاتیں اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے. تو اس لیے ہم بھی ان کا پردہ رکھتے ہیں. پھر یہ پی ڈی ایم کا تحریک جب سے شروع ہوا ہے تو اسٹیبلشمنٹ کے رابطے کوشش کی گئی آپ سے؟ رابطے رہے ہیں لیکن ہمیں آمادہ کرنے میں ناکام رہے ہیں. ہم اپنے موقع پہ قائم ہیں، ٹھیک ٹھاک قائم ہیں. ہم ایسے الیکشن کو بھی نہیں مانتے اور الیکشن کی اس داندی کا ذمہ دار بھی ان کو قرار دیتے ہیں. نہ ہم نے الیکشن کے نتائج تسلیم کیے ہیں، نہ ان میں ان کی ذمہ دار حیثیت کو ہم نے اب تک اس میں تبدیلی لائی. مولانا صاحب یہ بتائیں کہ جو آپ نے آج مطالبہ کیا ہے کہ الیکشن دوبارہ سے کروائے جائیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت جو پاکستان میں جو جمہوری پارٹیاں ہیں، جو سیاسی جماعتیں ہیں، مذہبی سیاسی جماعتیں ہیں، یا پورا جو ملک میں ایک سیٹ اپ ہے، فائنینشیل ہماری صورتحال بہت خراب ہے، تو اس صورتحال میں کیا الیکشن کروائے جائیں؟ الیکشن تو ہر قیمت پر کرائے جائیں کہ حل ہی وہی ہے، یا تو پھر بندوق حل ہے، وہ تو نہیں ہے. آئین ہی حق ہے اس کا. آئین الیکشن کی بات کرتا ہے، کسی اور چیز کی بات نہیں کر رہا. لہذا جب آپ کا ملک ڈوب رہا ہے تو پھر آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ پھر مارشل لا آ جائے؟ تو مارشل لا نے تو اور ملک کو غرق کیا ہے ہمیشہ. اداروں کو تباہ و برباد کیا ہے،
آج تک جو پاکستان ترقی نہیں کر رہا اور 70 سال سے کمزوری کو مینٹین کر رہا ہے، کمزور وہ تو ماشاء اللہ ان کی وجہ سے کر رہا ہے جی۔ سیاسی لوگوں کو کام کرنے دیا جائے، جب کام کرنے دیتے ہیں تو 3 سال کے ان کو ہٹا دیتے ہیں، 1.5 سال کے ان کو ہٹا دیتے ہیں، کوئی نہ کوئی کیس ان کے خلاف کر دیتے ہیں۔ تو اس طریقے سے جب آپ کی جمہوریت پھلنے پھولنے ہی نہیں دی جائے گی، پھر شکایت آپ کس سے کر رہے ہیں؟ صرف اس لیے کہ ان کے اوپر تھوپا جائے کہ پاکستان جو ہے کمزور ہو رہا ہے، تو یہ ان کی وجہ سے ملک کو توڑا گیا، ذمہ دار سیاستدانوں کو قرار دے دیا گیا۔ آج حمود الرحمان کمیشن کو آپ دنیا کے سامنے لائیں، پتہ چل جاتا ہے کہ اصل ذمہ دار کون ہے اس کا جی۔ مولانا صاحب، وزیر اعظم کو ڈیٹ دی گئی تھی 31 جنوری کی استعفے کے لیے، تو کل 31 جنوری ہے، تو اس کے بعد کیا رہے ہیں؟ تو اس کے بعد ہم بیٹھ رہے ہیں جی، بالکل ہم بیٹھ مولانا رہے صاحب ہیں۔ یہ بتائیں، سینٹ انتخابات کے بعد اگر 18ویں ترمیم کو چھیڑا گیا تو ایسی صورتحال میں کیا موقف آپ کا ہوگا؟ اور دوسرا سوال یہ ہے، دونوں پر جواب چاہوں گا کہ کیا قبائلی علاقوں کا جو انضمام ہے وہ عملی طور پر وہ فیصلہ جو ہے وہ سودمند ثابت ہو رہا ہے؟ 2 باتیں آپ نے کی ہیں، ایک ہے 18ویں ترمیم کا مسئلہ۔ 18ویں ترمیم صوبوں کے اختیارات میں اضافے کا ہے، اور صوبوں کے اختیارات میں اس اضافے کا وعدہ سن 1973 کے آئین میں کیا گیا تھا۔ 10 یا 11 سال میں ان کو اختیارات میں اضافے کا آئین کے ذریعے وعدہ کیا گیا، لیکن پورا نہیں ہوا۔ اب جب 18ویں ترمیم کے ذریعے سے صوبوں کو اختیارات دے دیے گئے ہیں، اب واپس لینا یہ صوبوں کی احساس محرومیت پہ اور اضافہ ہے، جو خدا نہ کرے بغاوت کی تحریکوں میں منتقل نہ ہو جائے۔ لہذا اس قسم کی چیزوں کو ہاتھ ڈالنا یہ ملک کو تقسیم کرنے کا سبب بن سکتا ہے۔ پاکستان اس وقت انتہائی کمزور پوزیشن سے گزر رہا ہے، اس قسم کے مسائل نہ چھیڑے جائیں۔ یہاں پر مشکل یہ ہے کہ پاکستان کو مضبوط کرنے کی بجائے ایک ادارے کو مضبوط کرنے کی سوچ پروان چڑھ رہی ہے۔ جب تک ہم اس ترجیح کو تبدیل نہیں کریں گے، جب تک ہم صرف پاکستان کو مضبوط بنانے کی اور قوم کو طاقتور بنانے کی نہیں سوچیں گے اور صرف ایک ادارے کو طاقتور بنانے کی سوچیں گے، یہ پاکستان ترقی کی طرف نہیں جا سکے گا۔ آپ کا آئین واضح طور پر کہتا ہے کہ NFC ایوارڈ میں جو صوبوں کا حصہ ہے اس میں اضافہ کیا جا سکتا ہے، کمی نہیں کی جا سکتی۔ اس کے بارے میں بھی سوچا جا رہا ہے۔ اور پھر تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ جو ہم سمجھتے ہیں کہ ملک طاقتور ہو۔ آج فوج کو پاکستان کے بجٹ سے 11 ارب روپے ملنے چاہیے تھے۔ آپ کی ملک کی معیشت یہاں تک گر گئی ہے کہ آج اس کو 7 ارب روپے مل رہے ہیں۔ میری دفاعی بجٹ میں کیوں اتنی کمی آ گئی ہے، 50 اور 55% کی کمی کیوں آ گئی ہے؟ تو ملک کی دفاع کو کمزور کر دیا گیا ہے، دفاعی ضرورتوں کو کمزور کر دیا گیا ہے۔ یہ ساری چیزیں اس حکومت کے اندر ہو رہی ہیں، اور کہاں تک ہم جانا چاہتے ہیں، کہاں تک اس ملک کو ڈبونا چاہتے ہیں۔ تو یہی وہ چیزیں ہوتی ہیں۔ آپ کے پاس بہرحال یونٹس ہیں، پاکستان وفاقی نظام ہے، اگر یونٹس مطمئن نہیں ہیں تو آپ نے صرف بندوق کے ذریعے ان کو متحد رکھنا ہے۔ اور جہاں تک ہے فاٹا کا تعلق، دیکھیے فاٹا کا انضمام ابھی تک فاٹا کے عوام نے تسلیم نہیں کیا ہے۔ فاٹا کے عوام انتہائی اضطراب کی زندگی گزار رہے ہیں، نہ پرانا نظام ہے نہ نیا نظام ہے، کچھ نہیں سمجھ رہا کہ ہم کس نظام کے تحت زندگی گزار رہے ہیں۔ نہ وہاں پٹواری ہے نہ وہاں پولیس ہے، اور جو کہ تم فوج وہاں پر ہے، اب بھی وہاں پر فوج کھڑی ہے، فوج نظام کو سنبھال رہی ہے۔ تو جو فاٹا انضمام کے باوجود فوج کے قبضے میں ہے، دہشت گردی ابھی بھی منظم ہے وہاں پر اور ان کو ختم نہیں کر سکی، تو پھر جھوٹے وعدے کیوں کیے گئے ہمارے ساتھ؟ قوم کے سامنے جھوٹ کیوں بولا گیا کہ ہم نے دہشت گردی کو ختم کر دیا ہے؟ آج بھی روزانہ پر ٹارگٹ کلنگ ہے ہر ایجنسی کے اندر۔ تو ایجنسیوں کا تصور بھی برقرار ہے، لوگوں کا رہن سہن اور وہ بھی اسی طرح پرانے ایجنسیوں کے تحت ہو رہا ہے۔ ضلع کا نام اب بھی کوئی نہیں جانتا، فوج اب بھی وہاں پر بیٹھی ہوئی ہے، کنٹرول اب بھی اسی کا ہے، سویلین اتھارٹی اب بھی وہاں نہیں جا سکی ہے، سسٹم بھی ان کے لیے موجود نہیں ہے۔ جب سسٹم ہی موجود وہاں نہیں ہے، انضمام کا لوگوں کو کیا فائدہ ہوا آخر؟ تو اس پر نظر ثانی کی ضرورت ہے۔ اور عدالت میں جو لوگ گئے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ عدالتوں کو بھی بالکل حقائق کی بنیاد پر
इस मसले को देखना होगा। जी मौलाना साहब, जो हुकूमती तर्जुमान है फॉरेन फंडिंग केस, वो कह रहे हैं कि उल्टा अपोजिशन उसमें फंस चुकी है उस जाल में, और ख़ुसूसन आप लोगों की जुमात पे वो किया जा रहा है कि लीबिया और इराक का नाम लिया जा रहा है कि वहाँ पे फंडिंग, इस पे आप क्या कहेंगे? वो हो जाएगा, अपनी तो पूरी करो ना पहले, अपना गर्दन छुड़ाओ ना, फिर उसके बाद दूसरे गर्दन की बात करो। हम कहते हैं जो इस वक्त फंडिंग केस है, और दूसरा ये कहना कि जी पब्लिक किया जाए, उसको खुले आम इसकी समाअत की जाए, झूठ बोल रहे हैं। आपकी पटिशन सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है कि इसकी समाअत जो है वो इन कैमरा किया जाए। आपने अभी तक वो पटिशन वापस नहीं लिया है, और 23 अकाउंट्स के जो स्टेट बैंक ने दिए हैं इलेक्शन कमीशन को, अभी तक उसको ओपन नहीं किया जा रहा, और इलेक्शन कमीशन अपनी रिपोर्ट में लिखते हैं कि हम पर पीटीआई का दबाव है। कौन सा खत लिखा है उन्होंने कि हमारा दबाव आपके ऊपर नहीं, आप खोल दें उसको। तो जो कुछ इस बयान देने से पहले की कानूनी पोजीशन थी वो बदस्तूर बरकरार रखे हुए हैं, और सिर्फ बयान के जरिए लोगों में कहना चाहते हैं कि हमने तो ओपन ट्रायल का जो है उस पर आमादगी जाहिर की है। ये झूठ बोल रहे हैं लोगों के साथ, सिर्फ एक बयान देकर लोगों में ये प्रचार करने वाली बात है। कोई तब्दीली नहीं आई, पटिशन उसी तरह मौजूद है, और जो इलेक्शन कमीशन का फैसला है कि इसको सीक्रेट रखना है, और ये भी कि पीटीआई के दबाव पे हम इसको खुफिया रखे हुए हैं, ये सारी चीज़ें अपनी जगह पर बरकरार हैं, इसमें कोई तब्दीली नहीं आई है। तो झूठ कौम के सामने न बोला जाए, और ये फंडिंग के उनके गले में फंदा है। अब वो कोशिश कर रहे हैं कि हमारा क्या है जी, हमारा तो सब कुछ अब आमने सामने हो जाएगा। हम तो इस मुल्क में एहतसाब के गिरदाब में नहीं फंसे हुए अल्हम्दुलिल्लाह। मैं फिर भी कहना चाहता हूँ कि इमरान खान, तुम हमारे एहतसाब की बातें ना करो, भूल जाओ इन बातों को। अब तुम अभी हमारे एहतसाब के शिकंजे में हो, अब हमसे पहले जान छुड़ा लो, फिर बात करो जी। 15 सितंबर को हुकूमत ने बलदियाती इलेक्शन का ऐलान किया है, तो जेयूआई का क्या? मुझे हैरत है इस बात पर कि आम इंतखाबात मुल्क में हुए नहीं हैं, आम इंतखाबात में धांधली हुई है, आम इंतखाबात के नतीजे में एक गलत हुकूमत मुल्क में मौजूद है, और अदालत कह रही है कि बलदियाती इंतखाब कराओ। उनको, मेरी राय ये है कि अदालत को हकीकत पसंदाना अवाम की सोच को समझना चाहिए, और उनको इस बात पर सो मोटो करना चाहिए कि अदालत इस इलेक्शन को निल एंड वाइड कर दीजिए। हमारा उनसे क्या जंग है? मैं ये तो कह सकता हूँ बतौर एक सियासी कारकुन के कि वज़ीर आज़म के मनसब पर मैंने बैठना है, इस वज़ीर आज़म को हटाकर यहाँ मैं बैठना चाहता हूँ। आप कह सकते हैं कि इसकी जगह मैं बैठना चाहता हूँ, लेकिन क्या मैं ये भी सोच सकता हूँ कि आर्मी की जगह मैं बैठना चाहता हूँ, उसके दफ्तर को मैं ऑक्युपाई करना चाहता हूँ, मैं आर्मी हाउस में जाना चाहता हूँ? जब ये तस्वुर ही नहीं है यहाँ पर, और महाज जंग ही ये नहीं है, मुझे क्या पड़ी है कि मैं ये बात कहूँ कि मेरी जंग जो है आर्मी चीफ के साथ है या मेरी जंग ISI के साथ है, लेकिन वो जंग न लड़े हमारे साथ। हम इस बात की बात करते हैं। ये जो आप लोगों ने एक तस्वुर कायम किया हुआ है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई, बाबा हम नहीं लड़ रहे, वो लड़ रहे हैं। उनसे दरख्वास्त है कि आप ये जंग न लड़ें, यह आपके फ़ायदे में नहीं है। आप रियासती इदारा हैं, और डायरेक्ट रियासत के तहफ़्फ़ुज़ की ज़िम्मेदारी फिर आप पर आती है। तो इस हवाले से हमारी सोच का एहतराम किया जाए, हमारी सोच को एक मुतवाज़न और एक सही सोच से ताबीर किया जाए। हम किसी से इदारों से जंग नहीं लड़ना चाहते, लेकिन अगर वो गलत काम करता है तो क्या गलत को गलत भी ना कहें, शिकायत भी ना करें, गिला भी ना करें। ये कोई इंडिया की फ़ौज है कि हमसे गिला ना करें और उसको दुश्मन समझे। अपनों से शिकायत होती है। मैं पाकिस्तान के इदारों से शिकायत करता हूँ, मैं पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन से शाकी हूँ। हमारा उनसे क्या जंग है? मैं ये तो कह सकता हूँ बतौर एक सियासी कारकुन के कि वज़ीर आज़म के मनसब पर मैंने बैठना है। का जो तजिया मैं सुन रहा था माशाल्लाह मुफस्सल भी था और बिल्कुल